بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسولہ الكریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور سلسلے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویڈیو میں ہم بنو عامر بن لوئی کی شاخ بنو حسل بن عامر اور اس کی مشہور شخصیات کے بارے میں بات کریں گے دوستو جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ بنو عامر بن لوئی دو بڑی شاخوں یعنی بنو مایوس بن عامر اور بنو حسل بن عامر میں تقسیم ہوئے جن میں سے بنو و بن عامر کی تفصیلات آپ نے پچھلی ویڈیو میں ملاحظہ کی جبکہ اس ویڈیو میں ہم بنو حسل بن عامر کے بارے میں بات کریں گے جن کا شمار قریش کی دیگر معروف شاخوں کی طرح قریش البتاح میں ہوتا ہے دوستو اس قبیلے کے مشاہیر میں سب سے پہلے میں قریش کے خطیب کا ذکر کروں گا جو بعد میں صحابی رسول کے منصب پر فائز ہوئے یہ صحابی سہیل بنام رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جن کی کنیت ابو یزید تھی ان کا شمار روسائے قریش میں ہوتا تھا بہت فصیح و بلیغ خطاب کیا کرتے تھے فتح مکہ کے بعد اسلام لائے اسلام لانے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے سخت دشمن تھے اور عام مجموع میں اسلام کے خلاف تقریریں کرتے لیکن انہی کے گھر میں ان کے بیٹے عبداللہ بن سہیل اور ابو جندل بن سہیل جیسے اسلام کے فدائی پیدا ہوئے اسلام لانے کی پاداش میں بیٹوں پر بھی بہت ظلم کیا بدر کے فیصلہ کن مارکے میں کفار کی طرف سے شریک ہوئے اور جنگی قیدی بنے اور پھر فدیہ دے کر رہا ہو گئے سن شھ ہجری میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کے ارادے سے مکہ مکرمہ کا قصد کیا تو قریش نے آپ کو عمرہ کرنے سے روک دیا اور ہدیبیہ کے مقام پر صلح کی غرض سے سہیل بن عامر کو نمائندہ بنا کر بھیجا کہ آپ سے معاہدے کی شرائط پر بات کریں چنانچہ معاہدے کی کتابت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اللہ لکھوانے سے روک دیا جس پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہہ کر محمد بن عبداللہ لکھوایا معاہدہ بھی لکھا نہیں گیا تھا کہ ان کے بیٹے حضرت ابو جندل رضی اللہ عنہ جنہیں انہوں نے قید کیا ہوا تھا کسی طرح بھاگ کر آگئے جبکہ ان کے پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں انہیں دیکھ کر باوجود اس کے کہ ابھی دفعہ تسلیم نہیں ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے محمد شرط پوری کرنے کا یہ پہلا موقع ہے آپ نے فرمایا کہ ابھی یہ دفعہ تسلیم نہیں ہوئی لیکن یہ اپنی ضد پر اڑ گئے اور پھر صحابہ کی مخالفت کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی یہ شرط مان لی اور ابو جندل کو ان کے حوالے کر دیا فتح مکہ کے بعد ان کے بیٹے نے ہی انہیں امان دلوائی جس کے بعد یہ مسلمان ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تالیف قلب کے لیے غزوہ حنین کے مال غنیمت میں سے انہیں سو اونٹ عطا فرمائے مسلمان ہونے کے بعد ان کا اسلام بہت پختہ ثابت ہوا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جب ارتداد کا فتنہ اٹھا تو بہت سے معلفت القلوب ڈگمگا گئے لیکن ان کے ایمان میں ذرا بھی تذبذب نہ پیدا ہوا انہوں نے اہل مکہ کو اکٹھا کیا اور ایک فصیح و بلیغ خطبہ دیا آپ کی مؤثر اور پرجوش تقریر نے مذبذبین کے دلوں کو پھر سے اسلام پر راسخ کر دیا اور شہر مکہ فتنہ ارتداد سے بچ گیا یرموک کی مشہور جنگ میں آپ فوج کے ایک دسے کے افسر تھے بعد میں یہ اور ان کے بیٹے ابو جندل تعاون امواس میں مبتلا ہوئے اور اسی وبا میں سن اٹھارہ ہجری میں شام کے غربت قدے میں وفات پائی اللہ تعالیٰ ان دونوں سے راضی ہو تو سو مات المومنین میں سے ام المومنین حضرت سودا زما رضی اللہ تعالی عنہ کا تعلق بھی بن حسل بن عامر سے تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کے بعد آپ نے انہی سے نکاح کیا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ بننے سے پہلے یہ حضرت سہیل بن بنعام رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی اور ابو جندل کے چچا سکران بن بنعم رضی اللہ عنہ کی زوجہ تھی جو ان کے والد کے چچا زاد بھی تھے یہ دونوں میاں بیوی قدیم الاسلام تھے اور دوسری ہجرت حبشہ میں جانے والے صحابہ میں یہ دونوں بھی شامل تھے وہاں سے واپسی پر ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا مدینہ ہجرت کے بعد جب حضرت عائشہ سے آپ کی شادی ہوئی تو انہیں خطرہ پیدا ہوا کہ کہیں عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طلاق نہ دے دے اور پھر شرف صحبت سے محروم ہونا پڑے اس بنا پر انہوں نے اپنی باری حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی اور انہوں نے خوشی سے قبول کر لی آپ بکثرت روزے رکھنے والی اور نماز پڑھنے والی تھی روایات کے مطابق آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں اس جان فانی سے کوچ کیا دوستو اسی طرح بنو عامر بن لوئی کا ایک مشہور کافر عمر بن عبد ود تھا جو قریش کا مشہور گھڑ سوار تھا اسے ہزار آدمیوں کے برابر سمجھا جاتا تھا اس کا مشہور واقعہ غزو خندق میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ لڑائی تھا جب یہ شجاعت کا خاص نشان لگا کر اور گھوڑے پر سوار ہو کر پوری آن بان سے نکلا اور خندق پار کر کے مسلمانوں کے لشکر کی طرف آیا اور مقابلے کے لیے للکارا جس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عن مقابلے پر آئے اور اس کا کام تمام کر دیا اس وقت اس کی عمر اسی سال تھی اس کی تفصیل انشاءاللہ اللہ اپنے موقع پر آئے گی اس کے علاوہ بن حسل بن عامر کے حشام بن عامر بن ربیہ کا شمار معلفت القلوب میں ہوتا ہے جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے دوستو سیرت سے متعلق ان کی مشہور اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان بنو حاشم سے جب قریش نے مکمل معاشی بائیکاٹ کیا اور آپ کا خاندان شیب ابی طالب میں تین سال محصور رہا تو اس وقت آپ کے خاندان کے علاوہ جس شخص پر اس کا سب سے زیادہ اثر ہوا وہ شام بن عمر العامری تھا اسی نے اس بائیکاٹ کے خلاف تحریک شروع کی اور اپنے ساتھ کچھ اور لوگوں کو ملا کر خانہ کعبہ گیا اور وہ صحیفہ جس پر بائیکاٹ کا عہد و پیمان لکھا گیا تھا اسے چاک کر دیا اس کی تفصیل بھی انشاءاللہ اپنے موقع پر آئے گی دوستو آخر میں بنو عامر کی ایک اور اہم اور مشہور شخصیت کا ذکر کر کے ویڈیو کا اختتام کروں گا یہ شخصیت عبداللہ بن سعد بن نبی سرح رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو صحابی رسول اور کاتب وحی ہونے کے ساتھ ساتھ خلیفہ ثالث حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے رضائی بھائی بھی تھے بہت پہلے مسلمان ہونے کے بعد مرتد ہو گئے تھے پھر فتح مکہ والے سال مسلمان ہوئے حضرت عثمان نے آپ کے لیے امان طلب کی اس کے بعد آپ کا اسلام قابل دید تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی خلافت میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد آپ کو مصر کا گورنر مقرر کیا اس کے بعد آپ نے بلاد بلادنوبیا اور سوڈان میں عظیم فتوحات کا آغاز کیا اور مصر کی عرب بحریہ کی بنیاد رکھی ان کی سپا سالاری میں مسلم بحریہ نے کئی فتوحات سمیٹی جن میں سب سے بڑی اور قابل ذکر فتح 35 سجری میں اناطولیہ کے شہر انطالیا کے قریب لیکیا کے ساحل پر بازنطینی حکمران قسطنطین ثانی سے ہونے والی جنگ مستول ہے جسے عربی میں مارکہ ذات و سواری کہتے ہیں یہ تاریخی جنگ مسلمانوں کی پہلی بڑی بحری جنگ تھی جس میں مسلمانوں کو تاریخی فتح نصیب ہوئی اور رومیوں کے اس قدر افراد قتل ہوئے کہ پانی کی سطح خون سے رنگین ہو گئی اس جنگ میں مسلمانوں کی سربراہی امیر البحر حضرت عبداللہ بن سعد بن نبی سر ہی نے کی بعد میں محمد بن نبی حذیفہ جو مصر میں ان کا نائب تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے محاصرے کے بعد ان پر غالب آ گیا اور ان کو مصر سے نکال دیا جس کے بعد یہ فلسطین چلے گئے حضرت علی اور معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما کے اختلافات میں یہ دونوں سے کنارہ کش رہے اور ان کی وفات سینتیس ہجری میں فلسطین کے قدیم شہر اسقلان میں فجر کی نماز کے دوران ہوئی دوستو اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام عليكم ورحمه الله وبركاته